अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 9 दिसंबर 2024 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 6 जमादी सानी 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। मुल्क की दारकूमत दिल्ली के 40 से ज़ायद स्कूलों को एक ईमेल मौसूल हुई जिसमें बम धमाके की धमकी दी गई। ये ईमेल कल इतवार को 8 दिसंबर की रात तकरीबन 11:15 बजे आया है। ईमेल में कहा गया है कि स्कूल कैंपस में बम नस्ब किए गए हैं। अगर ये बम फट गया तो बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। मेल भेजने वाले ने बम ना उड़ाने के बस $30,000 का मुतालबा किया। दिल्ली पुलिस ने IP एड्रेस और मेल भेजने वाले की जांच शुरू कर दी। दिल्ली के जिन स्कूलों में बम की धमकियां दी गई है इनमें DPSR के पुरम और GD गोयनका शामिल है। ये इत्तला मिलने के बाद आज पीर को स्कूलों में बच्चों को घर वापस भेज दिया गया। इसके अलावा बम की इत्तला मिलते ही स्कूलों ने फायर ब्रिगेड और पुलिस के महकमों को इत्तला दी। जानकारी के मुताबिक स्कूल इंतजामिया को यह खबर पीर की सुबह 7 बजे मिली। वाज़ है कि यह पहला मौका नहीं है जब दिल्ली के किसी स्कूल को बम की धमकी मिली हो। इस साल के आगाज़ में भी कई बार ऐसे मामला सामने आ चुके हैं। पार्लिमानी पार्टी की चेयरपर्सन सोनिया गांधी आज पीर को 78 साल की हो गई है। सोनिया गांधी को इनकी 78वीं सालगिरह की मुबारकबाद देने के लिए आज पीर की सुबह नई दिल्ली में ऑल इंडिया कांग्रेस हेडक्वार्टर के बाहर बड़े बड़े पोस्टर्स लगाए गए हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कांग्रेस ने इन्हें नई ख्वाहिशात का इजहार किया और एक पोस्ट में लिखा, एक रहनुमा जिसका हिंदुस्तान और कांग्रेस पार्टी के बानी उसूलों पर अज़्म और यकीन एक तहरीक है, लाखों पसमानदा लोगों की तरक्की और हिंदुस्तान की फलाही रियासत की मजबूती के लिए है। कांग्रेस की सदर और UPA की चेयरपर्सन के तौर पर उन्होंने मनरेगा और खुराक के हक से लेकर तालीम के हक और मालूमात के हक तक की इस्लाहात में एक अहम किरदार अदा किया। इनकी तारीख़ी कानून साज़ों ने हिंदुस्तान की सियासी, समाजी और ज़ाती कुर्बानी और हिंदुस्तान की जमहूरी इक़्तिदार के साथ गहरी वाबस्तगी के ज़रिए बेलौस खिदमात की मिसाल पेश की है। कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए सोनिया गांधी जी को पसमानदा लोगों के हुकूक़ की हकीकी चैम्पियन करार देते हुए इन्हें इनकी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश की। मुल्क में हिंदू इंतहाई पसंद रहनुमा साध्वी प्राची ने दारुल देवबंद को लेकर एक इश्तियाल अंगेज बयान देते हुए कहा कि दारुल देवबंद और यहाँ की बड़ी मस्जिद की खुदाई और सर्वे करने का वो मुतालबा करती है। कि इस वक्त मुल्क में नफरत अंगेजी अपनी इंतहा को पहुँच गई है, जिसके सबब दाएं बाजू के इंतहा पसंद लीडरान मुसलसल मुसलमानों की मारूफ और गैर मारूफ इबादतगाहों को निशाना बनाकर हुकूमत और इंतहा पसंदों की खुशनुदी हासिल करने में लगे हैं। उत्तर प्रदेश के संभल के बाद इस किस्म के वाक़ात ने मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर ली है और रोज़ाना मुल्क की किसी न किसी मस्जिद, मदरसा, खानखा, दरगाह, मज़ार और औक़ाफ़ की मिल्कियत पर गैर ज़रूरी सवाल खड़े करके सर्वे और खुदाई जैसे मुतालबात करके अवाम के जहन को असल मकासद से भटकाने की कोशिश की जा रही है, जिससे मुल्क में बसने वाले करोड़ों मुसलमानों में शदीद बेचैनी और इज़्तिराबी कैफियत देखने को मिल रही है। हालांकि जमात उलमा हिंद की अर्ज़ी पर इस मामले की सुप्रीम कोर्ट की खुसूसी बेंच आइंदा 12 दिसंबर को समाअत करेगी, लेकिन इन गैर ज़रूरी और समाज को मुनक़सिम करने वाले बयानात का सिलसिला दराज हो रहा है। इसी कड़ी में अपने मुश्तइल बयानों के लिए मशहूर साध्वी प्राची ने दारुल देवबंद और यहाँ की बड़ी मस्जिद का सर्वे और खुदाई करने का मुतालबा किया है और कहा कि अगर इनकी खुदाई की जाए तो यहाँ भी मंदिर निकलेगी। साध्वी ने यह गैर ज़रूरी और बेबुनियाद बयान देवबंद पहुँच कर दिया है। नाज़रीन, इस तरह के बयानात पर आपकी क्या राय है? क्या मुल्क में कहीं भी खोदा जाए और मंदिर निकली जाए? ऐसी बेबुनियाद बयानात पर आप अपने ख्यालात कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। दरगाह अजमेर शरीफ के नीचे मंदिर के दावे के बाद शुरू हुए तनाज़े में समाजवादी पार्टी के लीडर और रुकन पार्लियामेंट रामजी लाल सुमन ने अजमेर दरगाह हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद अलामत करार देते हुए कहा है कि दरगाह की सच्चाई तारीख में दर्ज है। समाजवादी पार्टी के कौमी जनरल सेक्रेटरी और रुकन पार्लियामान रामजी लाल ने शदीद रद्दअमल जाहिर किया। हिंदू तंजीमों के दावे पर रामजी लाल सुमन ने कहा कि अजमेर की दरगाह 11वीं सदी की है। अजमेर दरगाह की पूरी सच्चाई तारीख में दर्ज है। हिंदू राजा भी यहाँ पूरे अकीदे के साथ हाज़िरी देते थे। अक़लियती बरादरी के ख़िलाफ़ लगाए जाने वाले इल्ज़ामात पर MP रामजी लाल ने कहा कि मुसलमान अपने आप को मुग़लों की औलाद नहीं बल्कि पैगम्बर इस्लाम के वारिस मानते हैं। मस्जिद के नीचे मंदिर के दावे के दरमियान उन्होंने कहा कि 1991 के पार्लियामेंट एक्ट में यह भी कहा गया था कि मंदिर की जगह मंदिर और मस्जिद की जगह मस्जिद होगी। संघ के सरबराह मोहन भगवत के बयान का हवाला देते हुए रामजी लाल ने कहा कि मोहन भगवत ने भी 2022 में कहा था कि हर मस्जिद या हर दरगाह के नीचे मंदिर तलाश करना दुरुस्त नहीं है।
انہوں نے کہا کہ دنیا کی بڑی بڑی شخصیات نے اجمیر شریف کی درگاہ پر حاضری دی ہے، یہ ہندو مسلم اتحاد کی علامت ہے۔ جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا محمود اسد مدنی نے ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے فرقہ پرستوں کے حوالے سے بی جے پی کی مرکزی اور ریاستی حکومت پر شدید تنقید کی اور انہیں فرقے وارانہ ایجنڈوں کی سرپرستی سے باز آ جانے کا مشورہ دیا۔ مولانا محمود مدنی نے کہا کہ اگر انسانوں کے درمیان ذات پات اور مذہب کی بنیاد پر تفریق جاری رہی تو یہ ملک کے ساتھ سب سے بڑی غداری ہوگی۔ وہ کشن گنج کے لہرا چوک پر ہزاروں کے مجمع سے خطاب کر رہے تھے۔ جمعیت کے دیگر نامور علماء اس موقع پر موجود تھے۔ اجلاس میں کئی اہم موضوعات پر قراردادیں بھی منظور کی گئی۔ مولانا محمود مدنی نے ملک کے مسلمانوں کو درپیش موجود حالات اور حکومت کے رویے پر شدید تنقید کی اور مسلمانوں کو حاشیہ پر کرنے کی کوششوں کی پرزور مذمت کی اور کچھ فیصلوں کی بنیاد پر عدالتوں کے کردار پر بھی سوال اٹھائے۔ سابق آئی پی ایس افسر سنجیو بھٹ کو 1997 کے حراستی تشدد کیس میں ایک بڑی راحت ملی ہے۔ اطلاعات کے مطابق گجرات کے پوربندر کی ایک عدالت نے سابق آئی پی ایس افسر کو بری کر دیا ہے۔ عدالت کا کہنا ہے کہ استغاثہ کیس کو معقول شک سے بالاتر ثابت نہیں کر سکا۔ معاملے میں ایڈیشنل چیف جوڈیشل مجسٹریٹ مکیش پانڈیا نے اس وقت کے پولیس سپرنٹینڈنٹ سنجیو بھٹ کو ثبوت کی کمی کی وجہ سے شک کا فائدہ دیتے ہوئے آئی پی سی کی دفعات کے تحت درج کیس سے بری کر دیا ہے۔ اس سے قبل سابق آئی پی ایس افسر سنجیو بھٹ کو 1990 میں حراستی موت کے معاملے میں عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ پردیش کے کسانوں کے ذریعے اپنے مطالبات کے ساتھ دہلی مارچ کو سرکار کی یقین دہانی کے بعد ایک ہفتے کے لیے مؤخر کرنے کے بعد شمبھو بارڈر پر پنجاب کے کسانوں نے دہلی مارچ کا ارادہ کیا۔ تاہم پولیس کے ساتھ تصادم کے بعد کسانوں نے اپنا احتجاج ملتوی کر دیا ہے۔ تصادم میں 6 کسانوں کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ کسان رہنما سرون سنگھ پنڈار نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم اپنے گروپوں کو واپس بلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے پرامن طریقے سے دہلی کی طرف مارچ کرنے کی کوشش کی۔ اس تعلق سے ایک میٹنگ منعقد کی جائے گی جس میں سنکت کسان مورچہ اور کسان مزدور مورچہ احتجاج کی حکمت عملی طے کریں گے۔ اس سے قبل دہلی کے لیے روانہ ہوئے 101 کسانوں کو ہریانہ پولیس نے شمبھو بارڈر پر روک دیا۔ ان کسانوں کو دہلی کی طرف جانے کی اجازت نہیں ملی۔ پولیس نے دہلی جانے والے کسانوں کی فہرست طلب کی۔ پولیس نے ایک فہرست دکھائی جس میں دہلی جانے والے 101 کسانوں کے نام تھے۔ پولیس نے کہا کہ جن لوگوں کے نام فہرست میں ہیں وہ اپنا شناختی کارڈ دکھا کر آگے بڑھ سکتے ہیں۔ پولیس نے کہا کہ ہم پہلے کسانوں کی شناخت کریں گے اور پھر انہیں آگے جانے دیں گے۔ جموں کشمیر میں پی ڈی پی چیف محبوبہ مفتی کی دختر التجا مفتی نے کہا ہے کہ ہندوتوا ایک بیماری ہے جس سے ہندو دھرم بدنام ہو رہا ہے اور اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کو ہجومی تشدد اور ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور بی جے پی اسے اپنے ووٹ بینک کو مضبوط کرنے کے لیے استعمال کر رہی ہے۔ بی جے پی نے اس ریمارکس پر اعتراض کیا اور اہانت آمیز الفاظ کے لیے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا۔ التجا نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ رام کا یہ دیکھ کر شرم سے جھک گیا ہوگا کہ چھوٹے مسلمان بچوں کو محض اس وجہ سے چپلوں سے مارا جا رہا ہے کہ انہوں نے رام کا نام لینے سے انکار کر دیا۔ ہندوتوا ایک بیماری ہے جس سے لاکھوں ہندوستانی متاثر ہو گئے ہیں اور لارڈ کا نام بدنام کر رہے ہیں۔ بعد میں ایک تقریب کے دوران صحافیوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے اپنے ریمارکس کی مدافعت کی اور الزام لگایا کہ بی جے پی ملک میں ایسی صورتحال پیدا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوتوا اور ہندوازم میں بہت بڑا فرق ہے۔ ہندوتوا میں نفرت ہے جسے ساورکر نے پیدا کیا ہے۔ ہندوازم اسلام کی طرح ایسا مذہب ہے جو سیکولرزم، محبت اور اخوت کو فروغ دیتا ہے۔ جان بوجھ کر اسے مسخ نہیں کرنا چاہیے۔ ملک شام میں باغیوں نے حیران کن پیش قدمی میں دارالحکومت دمشق میں داخل ہوتے ہوئے اسد خاندان کے 50 سالہ آہانی دور کو ختم کر دیا، لیکن ملک اور خطے کے مستقبل کے تعلق سے کئی سوال پیدا ہو گئے۔ باغیوں کے دارالحکومت میں داخلے کے بعد شامی شہری سڑکوں پر نکلتے ہوئے جشن منانے لگے اور خوشی کے عالم میں ہوائی فائرنگ کی۔ ملک کے مرکزی چوراہوں پر پرجوش ہجوم جمع ہوا۔ یہ لوگ شامی انقلابی پرچم لہرا رہے تھے۔ ان مناظر سے عرب بہار کے ابتدائی دنوں کی یاد تازہ ہو گئی۔ عرب بہار کی بغاوت کے بعد بے رحمانہ کریک ڈاؤن کیا گیا تھا اور تقریباً 14 سال تک ملک میں خانہ جنگی جاری رہی۔ کئی افراد نے صدارتی محل اور اسد خاندان کی رہائش گاہ پر توڑ پھوڑ مچائی۔ بشار الاسد اور دیگر اعلیٰ عہدیدار لاپتہ ہیں۔ وہ کہاں گئے کسی کو معلوم نہیں ہے۔ قریبی اتحادی روس نے کہا ہے کہ بشار الاسد باغی گروپوں کے ساتھ بات چیت کے بعد ملک سے باہر نکل گئے اور اقتدار کی پرامن منتقلی کی ہدایت دی۔
ریاست تلنگانہ میں گزشتہ ماہ ذات پات پر مبنی مردم شماری کے تحت 1 کروڑ 14 لاکھ خاندانوں کی تفصیلات حاصل کی گئی ہے۔ 6 تا 30 نومبر ریاست میں 80,000 سے زائد شمار کنندگان کی خدمات حاصل کر کے گھر گھر پہنچ کر تفصیل حاصل کی گئی۔ ذرائع کے مطابق گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کو چھوڑ کر باقی تمام اضلاع میں سروے کا کام 100% مکمل کیا گیا۔ ریاست بھر میں 1 کروڑ 17 لاکھ 47 ہزار مکانات پر اسٹیکرز لگائے گئے تھے، جبکہ 1 کروڑ 14 لاکھ مکانات کا سروے کر کے خاندانوں کی تفصیلات حاصل کی گئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے حدود میں تقریباً 2,50,000 مکانات کا سروے مکمل نہیں ہو سکا ہے۔ حیدرآباد میں سروے کی عدم تکمیل کے بارے میں عہدیدار کئی وجوہات ظاہر کر رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ بعض علاقوں میں عوام نے مختلف اندیشوں کے تحت سروے ٹیموں سے تعاون نہیں کیا۔ ریونت ریڈی حکومت کے 1 سال کی تکمیل کے موقع پر آج 9 دسمبر کو سیکریٹریٹ کے احاطے میں وجے اتسوم کے تحت تلنگانہ تلی مجسمے کی نقاب کشائی تقریب میں سابق چیف منسٹر اور BRS سربراہ کے چندرشیکھر راؤ کی شرکت کے امکانات موہوم دکھائی دے رہے ہیں۔ حکومت کی جانب سے وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے KCR سے شخصی ملاقات کر کے دعوت نامہ حوالے کیا تھا۔ ملاقات کے دوران KCR نے تقریب میں شرکت یا عدم شرکت پر کوئی تبصرہ نہیں کیا اور ریاستی وزیر اور ان کی ٹیم کے لیے لنچ کا اہتمام کیا تھا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ملاقات میں سیاسی موضوعات پر KCR نے کوئی گفتگو نہیں کی اور صرف اتنا کہا کہ وہ پارٹی قائدین سے مشاورت کریں گے۔ دوسری طرف مرکزی وزراء جی کشن ریڈی اور بنڈی سنجے کمار نے تلنگانہ تلی مجسمے کی نقاب کشائی تقریب میں شرکت سے معذرت کا اظہار کیا ہے۔ BJP ریاستی صدر اور مرکزی وزیر کشن ریڈی نے پونم پربھاکر کو مکتوب روانہ کیا، جس میں کہا کہ پارلیمنٹ سیشن اور طے شدہ پروگراموں کے سبب وہ شرکت سے قاصر ہیں۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے تلنگانہ میں کانگریس حکومت کے 1 سال کی تکمیل پر اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے کی گئی پوسٹ میں گزشتہ 1 سال میں حکومت کی کارکردگی کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ میں 1 سال کے اقتدار میں حکومت نے کسانوں کے قرض معافی، کسانوں کے لیے بونس، ملازمتوں کی فراہمی، خواتین کے لیے فلاحی اسکیمات، ذات پات پر مبنی سروے، ماحولیات کے تحفظ و شہری ترقیاتی پالیسی کی تیاری عمل میں لائی گئی۔ انہوں نے حکومت سے 1 سال میں انجام دیے گئے کاموں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ خواتین کو مفت بس کی سہولت، 200 یونٹ گھریلو برقی مفت اور 500 روپے میں گیس سلنڈر کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا۔ کسانوں کے قرض معافی اسکیم پر کہا کہ 25 لاکھ کسانوں کے قرض معاف کیے گئے اور 21,000 کروڑ ان کے کھاتوں میں راست منتقل کیے گئے۔ اس کے علاوہ باریک چاول کی پیداوار کرنے والے کسانوں کو 500 روپے فی کنٹل بونس کی فراہمی عمل میں لائی گئی اور کسانوں کو 24 گھنٹے مفت برقی سربراہی کو یقینی بنایا گیا۔ امریکن فورم یعنی IAF کے زیر اہتمام میٹ اینڈ گریٹ پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے رکن قانون ساز کونسل اور نیوز ایڈیٹر روزنامہ سیاست جناب عامر علی خان نے 2028 کے انتخابات تک تلنگانہ میں اقلیتوں کی موجودگی اور ان کے ساتھ تمام شعبے حیات میں انصاف کی گونج سنانے کے عزائم کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ میں 50 لاکھ اقلیتوں کی موجودگی کا گمان ہے اور ان تمام اقلیتوں کو حکومت کی فلاحی اسکیمات سے جوڑنا ہمارا مقصد ہے۔ جناب عامر علی خان نے تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کو ملک کی تعمیر نو کا لمبردار بنانے کے عزم کا بھی اظہار کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس خصوص میں حکومت تلنگانہ کو مشورے پیش کیے جائیں گے جس پر عمل آوری یقیناً ایک سنہرے اور نئے باب کا آغاز ہوگی۔ جناب عامر علی خان نے بتایا کہ ایس ہب یعنی سیاست ہب کے ذریعے اب تک تقریباً 20,000 درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کے ضلع ملک میں اقلیتوں کی تعداد سب سے کم ہے اور وہیں سے ہم فلاحی خدمات کے آغاز کی منصوبہ سازی کر رہے ہیں۔ یوم عالمی معذورین یعنی انٹرنیشنل ڈے آف پرسنز ود ڈسیبلٹیز کے ضمن میں جماعت اسلامی ہند شہر حیدرآباد کے تحت چلائے جانے والے ادارے آئیڈیل انفارمیشن سینٹر فار ڈسیبلڈ اعظم پورہ حیدرآباد کے زیر اہتمام IICD حیدرآباد پر خصوصی پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ پروگرام کا آغاز نابینا طلبہ کی جانب سے سورہ رحمان کے رسم الخط کے ذریعے تلاوت سے ہوا۔ قوت سماعت سے محروم طلبہ کے لیے ان آیات کا ترجمہ اشاروں کی زبان میں خوبصورتی کے ساتھ پیش کیا گیا۔ ذہنی طور پر معذور طلبہ نے مرحبا، خوش آمدید ترانہ گروپ پرفارمنس کے ساتھ پیش کرتے ہوئے سامعین کا استقبال کیا۔ واضح ہے کہ معذورین کا عالمی دن ہر سال ماہ دسمبر میں منایا جاتا ہے، جس کا مقصد معذور افراد کے مسائل کو حل کرنا اور ان کی تعلیمی، معاشی اور سماجی ترقی کے لیے کوشش کرنا اور سماج کے دیگر افراد کو ان خصوصی صلاحیت کے حامل افراد کی مدد، تعاون کے لیے آگہی و شعور پیدا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر جناب محمد اظہر الدین، معاون امیر حلقہ جماعت اسلامی ہند تلنگانہ نے کہا کہ معذور افراد کی تربیت، کوشش اور انہیں بہتر موقع فراہم کرتے ہوئے سماج میں انہیں مساوی زندگی گزارنے کے قابل بنایا جا سکتا ہے۔
कांग्रेस हुकूमत के एक साल की तकमील के मौके पर गुज़श्ता चंद दिनों से जारी सिलसिलेवार जश्न तकारीब के एक हिस्से के तौर पर इतवार की शाम हैदराबाद के टैंक बैंड पर एयर शो का अहतमाम किया गया। इस एयर शो में अवाम को दाखिले की इजाज़त थी, जहां हज़ारों की तादाद में हुसैन सागर झील के अतराफ लोग जमा हुए और दम बखुद कर देने वाले मुजाहिरों का मुशाहिदा किया। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने शाम 4 बजे एयर शो का इफ्तिताह किया। 15 सूर्य किरण जंगी तैयारों के जरिए इंडियन एयरफोर्स के अमले ने तकरीबन आधे घंटे तक दम बखुद करने वाले मुजाहरे पेश किए। इस तकरीब में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के अलावा स्पीकर असेंबली जी प्रसाद कुमार, रियासती वज़रा उत्तम कुमार रेड्डी, कोमट रेड्डी, वेंकट रेड्डी, पूनम प्रभाकर, श्रीनिवास रेड्डी, हुकूमत के मुशीर मोहम्मद अली शब्बीर और दूसरे मौजूद थे। हैदराबाद पुलिस ने संध्या थिएटर से वाबस्ता 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। चंद दिन कबल टॉलीवुड स्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा 2 के दौरान भगदड़ की वजह से एक 35 साला खातून की दम घुटने से मौत हो गई थी और इसका 8 साला बच्चा जख्मी हो गया था और अस्पताल में ज़ेर इलाज है। मुतवफ़्फ़ी खातून के रिश्तेदारों की शिकायत के बाद चिकरपल्ली पुलिस ने एक मुकदमा दर्ज कर लिया था। आज इस सिलसिले में 3 अफराद को भी हिरासत में ले लिया गया। पुलिस ने एम संदीप, जो थिएटर का एक मालिक है, मैनेजर नागा राजू और लोअर बालकनी इंचार्ज जी विजय चंद्र को गिरफ्तार करते हुए अदालती तहवील में दे दिया। 4 दिसंबर को रात में फिल्म देखने के लिए वहां भीड़ जमा हो गई थी और इसके बाद अल्लू अर्जुन थिएटर पहुंचा। ये भीड़ बेकाबू हो गई और भगदड़ मच गई। दिलसोनगर से ताल्लुक़ रखने वाली खातून रेवती की इस हादसे में मौत हो गई थी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के क्विज मुकाबलों में हैदराबाद के 2 मेडिकल तलबा ने नुमाया मुकाम हासिल किया। मुल्क के सरकर्दा बैंक ने इस खुसूस में सोशल मीडिया के अहम प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए ये इत्तला दी। इस ट्वीट में कहा गया कि उस्मानिया मेडिकल कॉलेज के सैयद मोहम्मद हाशमी और हुसैन अहमद ने पहला मुकाम हासिल किया, जबकि गुजरात नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी गांधीनगर को दूसरा और नेताजी सुभाष महाविद्यालय त्रिपुरा को तीसरा मुकाम मिला है। सदर मजलिस व रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन अवैसी ने RBI के ट्वीट को टैग करते हुए हल्के लोकसभा हैदराबाद के पंच मोहल्ले से ताल्लुक़ रखने वाले सैयद मोहम्मद हाशमी को मुबारकबाद पेश की। सदर मजलिस ने मुबारकबादी के ट्वीट में कहा कि उन्होंने तमाम 29 रियासतों और 8 मरकज़ी ज़ेर इंतज़ाम इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले इस क्विज़ में हिस्सा लेने वाले 1.5 लाख शुरा को शिकस्त देते हुए RBI की 90वीं यौम तासीस के मौके पर मुनक़्क़िदा क्विज़ के नेशनल फाइनल में कामयाबी हासिल की। असदुद्दीन अवैसी ने सैयद मोहम्मद हाशमी के वालिदैन को भी मुबारकबाद पेश की। इदारे सियासत के ज़ेर एहतमाम महबूब हुसैन जिगर कैरियर गाइडेंस सेंटर वाक़े एहाते दफ्तर सियासत एबिट्स में तालीम याफ्ता बेरोज़गार नौजवानों को ज़ामिन रोज़गार कोर्सेज़ की तरबियत दी जा रही है। कोर्सेज़ में बिलखुसूस अकाउंटिंग पैकेजेस जिसमें टैली, GST, TDS, इनवॉइसेस, पेरोल और फोकस को शामिल किया गया है। कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए ये एक सुनहरा मौका है। इदारे सियासत के इस कंप्यूटर सेंटर से हर माह कई तलबा और तालिबात तरबियत हासिल करके मुल्क व बैरून मुल्क माकूल मुशायरों पर बरसर रोज़गार हैं। इसके अलावा इदारे सियासत में पेशे वाराना कोर्सेज जैसे ऑटोकैड, रेविट, MS ऑफिस और स्पोकन इंग्लिश की भी तरबियत दी जा रही है। मज़ीद तफसीलात के लिए इदारे सियासत से रात या फिर इन फ़ोन नंबर पर रब्त पैदा कर सकते हैं। फ़ोन नंबर है 8919977404, 9393876978। माहिर असातिज़ा की निगरानी में क्लासेस चलाए जा रहे हैं।